السلام علیکم ناظرین، تین بڑی بیماریوں سے بچنے کا نبی کا آسان نسخہ، سبحان اللہ العظیم وبحمده، سبحان اللہ العظیم وبحمده، سبحان اللہ العظیم وبحمده، اللهم انی اسألک مما عندك وقض علی من فضلک وانشر علی من رحمتک وانزل علی من برکاتک. ایک مرتبہ پڑھا، میں بڑی عظمت والے ترجمہ، میں بڑی عظمت والے اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس کی شان کے مناسب، اور اس کی تعریف کرتا ہوں اس کی بیان کردہ تعریف کے ساتھ. اے اللہ، ان نعمتوں میں سے مانگتا ہوں جو تیرے پاس ہیں، اور اپنے فضل بھی مجھ پر بارش کر دے، اور اپنی رحمت مجھ پر پھیلا دے، اور اپنی برکت مجھ پر نازل کر دے. فضیلت حضرت قبیضہ بن مخارق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیوں آئے ہو؟ میں نے عرض کیا، میری عمر زیادہ ہو گئی ہے، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، یعنی میں بوڑھا ہو گیا ہوں. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس لیے حاضر ہوا ہوں تاکہ آپ مجھے وہ چیزیں سکھائیں جس سے اللہ تعالیٰ مجھے نفع دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جس پتھر درخت اور دہلی کے پاس سے گزرے ہو، اس نے تمہارے لیے دعائے مغفرت کی ہے. اے قبیضہ، صبح کی نماز کے بعد تین مرتبہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ کہو، اس سے تم اندھے پن، کوڑ پن اور فالص سے محفوظ رہو گے. اے قبیضہ، یہ دعا بھی پڑھ لیا کرو، اللہم انی اسألک مما عندک وأقض علی من فضلک وانشر علی من رحمتک وانزل علی من برکاتک. ایک مرتبہ پڑھ. تین بڑی بیماریوں سے بچنے کا نبی کا نسخہ، اندھا پن، کوڑ پن، فالص سے حفاظت کا نسخہ.